السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ میں ہوں آپ کا دوست رانا وکاس اور میرے چینل کا نام ہے رانا پیجن لورز۔ ویورز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ماشاءاللہ سنڈے کا دن ہے تو کپ اٹھ رہے ہیں لوگوں کے، تو میں نے بھی جانا تھا چھت پہ کسی کی، تو لیٹ اٹھا ہوں، طبیعت نہیں ٹھیک تھی میری، سر میں درد تھا تو جسم درد تھا، اس لیے میں اٹھ نہیں سکا، لیٹ ہو گیا ہوں۔ تو میں نے کہا آپ دوستوں کو چھت سے شوق کروا دیتے ہیں، کیونکہ ہماری چھت سے سب کچھ ہی نظر آتا ہے۔ تو ماشاءاللہ آج سب نے ادھر انٹریاں کروائی ہیں، آپ کو شوق کرواتے ہیں، کبوتر اڑاتے ہوئے دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے، پلے مارنے ہیں لوگوں نے ادھر سے، تو بڑا مزہ آئے گا آپ کو۔ اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے، نئے آنے والے ویڈیو پہ زیادہ سے زیادہ لائک کریں، ٹھیک ہے۔ آج موسم بھی بڑا اچھا ہے، آج گما سا لگا ہوا ہے، ہوا نہیں چل رہی آج، ٹھیک ہے، موسم بند ہے، تو آج اچھے کبوتر اڑ کے آئیں گے انشاءاللہ لوگوں کے، نا بڑی محنت کی ہے لوگوں نے، تو امید ہے کہ اچھا شوق ہوگا سب کا۔ تو طبیعت نہیں ٹھیک ویورز، اس وجہ سے میں جا نہیں سکا، تو اللہ خیر کرے گا، باقی آپ کو شوق کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر اپنے کبوتر بھی کھولیں گے، ٹھیک ہے، ان کو اڑائیں گے، بچے بچے اڑائیں گے باہر، تو آپ کو دکھاتا ہوں نا۔ لے ویورز، یہ دیکھیں، یہ پلے بچ گئے ہیں، صبح صبح 5:30 بجے کا ٹائم ہے، یہ دیکھیں جی، یہ چھگے بٹ کی چھت سے پلہ بجا ہے، پلہ مار دیا، یہ دیکھیں جی کبوتر جا رہے ہیں، یہ ادھر سے بھی پلہ مار دیا انہوں نے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں جی، شوق کریں، ادھر سے بھی پلہ مار دیا، بڑا زبردست ویو ہے، یہ دیکھیں جی کبوتر جا رہے ہیں سب کے اوپر، یہ دیکھیں جی، یہ وہ ادھر سے جان کسائی نے بھی پلہ مار دیا، یہ دیکھیں جی، وہ اوپر لگے ہوئے ہیں کبوتر، یہ دیکھیں جی، یہ استاد جیدی کے کبوتر ہیں، دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، دن بڑا اچھا آج لگا، ٹھیک ہے، موسم بہت ہی آؤٹ کلاس ہے، کبوتر بڑے ایزیلی جا رہے ہیں اوپر، کوئی تیز ہوا نہیں چل رہی، ٹھیک ہے، گما لگے گا آج مجھے تو یہ لگتا ہے، یہ دیکھیں جی پلے مار رہے ہیں، وہ دیکھیں دو دو پلے مار رہے ہیں کبوتر، ان کے نا اوپر نہیں جا رہے، یہ دیکھیں ادھر ہی کھڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں جیسے جاتے ہیں نا کبوتر، جانے کا حق ہوتا ہے، ویسے کبوتر نہیں ان کے جا رہے، وہ دیکھیں یہ چھگے بٹوں کے کبوتر ہیں، یہ دیکھیں یہ جا رہے ہیں اوپر، یہ دیکھیں باقی وہ جان کسائی کے بھی چلے گئے ہیں، وہ دیکھیں جی، شوق کرواتا ہوں آپ کو۔ استاد جیدی نے میرا خیال ابو پلہ مارا، یہ ہے استاد جیدی کے کبوتر، یہ دیکھیں استاد جیدی نے ابو پلہ مارا، یہ دیکھیں، یہ استاد جیدی کی چھت ہے، استاد جیدی گجر کی چھت ہے، یہ انہوں نے ابو پلہ مارا، یہ دیکھیں بس، یہ دیکھیں، میں سمجھ رہا تھا یہ جان کسائی والے کبوتر ہیں نا، یہ استاد جیدی کے ہیں، استاد جیدی نے ابو پلہ مارا، یہ دیکھیں، باقی آج اللہ خیر کرے کبوتر اچھے بیٹھیں گے لوگوں کے، شاموں تک جائیں گے، کیونکہ آج موسم نہ کھڑا ہوا، یہ دیکھیں موسم آج کھڑا ہوا ہے ایک جگہ پہ، دیکھیں بڑا زبردست موسم ہے آج، یہ دیکھیں پلے مار رہے ہیں، ہر جگہ سے پلے مار رہے ہیں، یہ دیکھیں بڑا زبردست موسم ہے آج، یہ دیکھیں جی پلے ابھی بھی مار رہے ہیں، یہ دیکھیں کبوتر ان کے ابھی نیچے ہی ہیں، یہ دیکھیں کافی حد تک نا کبوتر نیچے ہی ہیں، باقی اللہ خیر کرے گا۔
یہ دیکھیں جی گچھوں کے گچھے ہی جا رہے ہیں ویورز، یہ دیکھیں گچھوں کے گچھے ہی جا رہے ہیں، ماشاءاللہ بڑے بڑے اچھے کبوتر جا رہے ہیں اوپر۔ تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ میں نے کہا میں جا نہیں سکا چھت پہ، ویورز آنکھ لیٹ کھلی ہے میری، میں نے کہا چلو آپ کو اپنی چھت سے شو کروا دیتے ہیں کیونکہ چھت سے سب کچھ ہی نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لیٹ اٹھا، میری آنکھ نا لیٹ اٹھی ہے، طبیعت نہیں ٹھیک تھی، میں نے کہا آپ کو چھت سے شو کرواتے ہیں۔